بنا لیا ہوا ہے, دفتر کے چاروں طرف پولیس ہے, آپ کا کیمرہ مین دکھا سکتا ہے. ہم لوگ ادھر پھنسے ہوئے ہیں, شیئرنگ پہ شیئرنگ کرے, ہمارے چار بندے اندر بے ہوش پڑے ہوئے ہیں, لیکن یہ کوئی جو نہ سننے والا ہے نہ کوئی اس کو میں بچانے والا ہے ادھر کوئی. وہ سارے ادھر چلے گئے, سر چھت سے پتھر مار رہے ہیں. کار والا کتنا بے وقوف آدمی ہے, ادھر کار والے والے دیکھو.
सर। मेरा जहन की क्या है بھائیوں، جب کسی کا لیڈر کہا تو پھر حکم مانو۔ ہم تو ان کو کہتے رہے آؤ آگے اپنی سائڈ سے، لیکن ہماری بات بہت ساری جگہوں پہ نہیں مانے گا۔ دوست اور بھائیوں، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں، میرے دوست ساتھی اگر چلے گئے تو خدا کی قسم اپنی ذات سے معاف نہیں کروں گا۔ آپ بھائیوں سے ایک التماس کرتا ہوں کہ صرف تھوڑی دیر کے لیے یہ روڈ کھولو، ہم نے وعدہ کیا ہے۔ اور میرا اوپر کیسی کیسی آئے ہوئے، لاہور سے آئے ہوئے، سندھ سے آئے ہوئے، بلوچستان سے آئے ہوئے، میرا ایک ایک مزدور مال ذمہ داری ہے۔ ہم نے ان کو بلایا ہے، ان کی ذمہ داری ہم لیں گے۔ اگر جب کہا جائے تو پھر سن لیا کرو، اور نقصان برداشت کرنے کے مشمل نہیں ہو۔ ہم ایک وعدہ کر کے آئے ہیں وہاں سے، میں عظیم باجوا، آصف خان بھائی، جناب ملک لطیفہ وان صاحب، انہوں نے ہم سے ایک چیز کا وعدہ لیا ہے، میں نے ان سے ایک بات کہی ہے۔ بھائی بیٹھ جاؤ یار، کہ جتنے بھی لوگ انہوں نے کہا یہ روڈ خالی کروا دو، جتنے ہفتے مہمان اندر ہیں اس کی ذمہ داری ہماری ہے۔ ایک پر شناختی کارڈ، ان کو ہم کچھ نہیں کہیں گے۔ دوست اور بھائیوں، جب زلزلہ آئے تو بیٹھ جاؤ۔ کیوں کہا گیا؟ حفاظت کے لیے۔ اگر یہ غیر مصدقہ اطلاع مصدقہ، ہم جا رہے ہیں اپنے ان جو ہمارے شکان، ہمارے ساتھی، میرا اور آپ کا محسن رحمان علی باجوہ، سیف اللہ علوی،
سید نشان شاہ سلیم الدین خان ہم نے گاڑی آگے کرائی ہے لوگ آگے کرائی ہے۔